السلام علیکم یا علی علیہ الصلوۃ والسلام. مدد آپ تمام سننے والوں اور دیکھنے والوں کو میری طرف سے آمد سرکار وفا بہت بہت مبارک ہو. مولا کے حضور چند اشعار قصیدے کے پیش کر رہا ہوں اور امید کرتا ہوں کہ آپ سب لوگ مجھے دعاؤں میں یاد رکھیں گے. آ گیا آج شاہ وفا, آ گیا آج شاہ وفا. ختم دوری ہوئی آج پوری ہوئی, ختم دوری ہوئی آج پوری ہوئی. سیدہ کی دعا, آ گیا آج شاہ وفا. آ گیا آج شاہ وفا. کیا بتاؤں کہ یہ کتنا ذیشان ہے, کیا بتاؤں کہ یہ کتنا ذیشان ہے. یہ تو شبیر و شبر کارمان ہے, یہ تو شبیر و شبر کارمان ہے. شکل شیر جلی ہوبہو ہے علی, شکل شیر جلی ہوبہو ہے علی. ثانی مرتضی آ گیا آج شاہ وفا. آ گیا آج شاہ وفا. اس کے ہونے سے عالیہ کو غم نہیں, اس کے ہونے سے عالیہ کو غم نہیں. اس کے ہونے سے آنکھوں میں نم ہی نہیں, اس کے ہونے سے آنکھوں میں نم ہی نہیں. مسکرانے لگی غم بھلانے لگی, مسکرانے لگی غم بھلانے لگی. بنت خیر النساء آ گیا آج شاہ وفا. آ گیا آج شاہ وفا. اللہم صل علی محمد و آل محمد و عجل فرجہم.